اصبح بصوتك اسمع لك وانا اقرا كلام الله داوي نفوسنا لنحس في اعماقنا اعماقنا الايمان كم من فؤاد كالحجاره قسوه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آسان فهم قرآن کے سبق نمبر 3 کو ہم شروع کرتے ہیں. اب تک ہم نے سورہ فاتحہ کا آدھا حصہ کیا تھا اور اس کورس کا تعارف کیا تھا اور گرامر میں کچھ الفاظ سیکھے تھے، مثلاً ہوا، ہم، انت، انتم، انا، نحن. جمع بنانا سیکھا تھا، مسلم کی جمع مسلمون، مسلمین. انشاءاللہ اس میں بھی کچھ گرامر سیکھیں گے اور سورہ فاتحہ کا بقیہ حصہ بھی. تو پہلے شروع کرتے ہیں ہم سورہ فاتحہ کے بقیہ حصے سے اور پھر ہم خوشخبری سنائیں گے کہ اب تک جو ہم نے 2 سبق کور کیے اس میں 20 الفاظ سیکھے ہیں ہم نے، جن کی تکرار قرآن کریم میں مجموعی طور پر 5983 بار ہیں، تقریباً 6000 بار، اور اس سبق میں 22 الفاظ سیکھیں گے جو تقریباً 2000 بار آتے ہیں. تو اگر یہ ناظرین آپ کا پہلا پروگرام ہے تو بھی ہمت مت ہاریے، انشاءاللہ آپ اس سے بھی بہت کچھ سیکھیں گے اور گرامر کا طریقہ بھی سیکھ لیں گے اگر آپ 2-3 اسباق کو فالو کریں، 2-3 اسباق کو دیکھ لیں. بقیہ حصہ تھا سورہ فاتحہ کا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک تیری ہی، ایاک تیری ہی، نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، عبادت سے نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، و یعنی اور، ایاک تجھ ہی سے، نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. ایا کا تیری ہی، کا تیرے کے لیے آتا ہے، ایا یعنی ہی کے معنوں میں ہے، ایا کا تیری ہی، نعبد یعنی ہم عبادت کرتے ہیں، نستعین اس سے ملتے جلتے الفاظ اردو میں اسی مادے سے بنے ہوئے، استعانت ہے، اعانت ہے، عون ہے، تعاون ہے، معاون ہے وغیرہ. نعبد نستعین، نعبد نستعین، دونوں پلورل کے صیغے ہیں، جمع کے صیغے، ہم ہم جمع کے صیغے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، اہدی ہدایت دے، نا ہم کو، اہدی ہدایت دے، نا ہم کو، الصراط راستہ، مستقیم سیدھا، ہدایت دے ہم کو سیدھے راستے کی. اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت دے ہم کو سیدھے راستے کی. کا لفظ اردو کا لفظ ہے، ہادی اردو میں آتا ہے، صراط 2 بار آیا ہے، ابھی آئے گا، صراط الذین، صراط المستقیم، صراط الذین، راستہ سیدھا، راستہ ان لوگوں کا، اس طرح بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں. مستقیم بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، خط مستقیم یعنی سیدھی لائن، حساب کے لیے خاص کر، اسی طرح استقامت بھی اسی سے بنا ہے. صراط الذین انعمت علیہم، صراط اگین راستہ، الذین ان لوگوں کا، الذین ان لوگوں کا، آپ کہہ سکتے ہیں میرے ساتھ سیکنڈ ٹائم، الذین یعنی ان لوگوں کا، انعمت تو نے انعام کیا، اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں ہم، انعمت یعنی تو نے انعام کیا، علیہم ان پر، علیہم ان پر، صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا، انعام کیا تو نے ان پر، یعنی جن پر تو نے انعام کیا اس کا راستہ چاہیے، ان کا راستہ چاہیے. الذین ان لوگوں کا، الذی اس کا واحد ہے یعنی جو، وہ جو یا وہ لوگ جو. انعمت انعام نعمت، یہ بھی اردو کے لفظ ہیں. علیہم 2 کی جمع ہے، علی اور ہم دونوں جب ملتے ہیں تو وہ علیہم بن جاتا ہے، علیہم ان پر. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، غیر یعنی نہ، اردو میں بھی آتا ہے جیسے غیر اسلامی، نہ اسلامی، غیر مسلم، جو مسلم نہیں ہے وغیرہ. المغضوب غضب کیا گیا، کیسے یاد رکھیں گے ہم، جیسے مظلوم جس پر ظلم کیا گیا، مغضوب جس پر غضب کیا گیا،
مظلوم جس پر ظلم کیا گیا، مغضوب جس پر غضب کیا گیا، غیر المغضوب نہ غضب کیا گیا، علیہم ان پر، ولا وحین اور لا نہیں الضالین جو گمراہ ہوئے. اردو میں کیا لفظ ہے اس سے ملتا جلتا؟ ہم کہتے ہیں ضلالت. کیا ضلالت میں پڑے ہو، یعنی ضلالت یعنی گمراہی اداس سے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یعنی نہ غضب کیا گیا ان پر اور نہ جو گمراہ ہوئے. یہ تو ہوئے الفاظ معانی، لیکن اس سے پہلے ہم کچھ اس سورت کے اس پہلو کو دیکھیں کہ کیسے ہم اس کو اپنی زندگی میں لا سکتے ہیں. اس سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن سے ہمارا تعلق راست ہے، شخصی ہے، طے شدہ ہے، قدر میں ہے. جو بھی آیت ہم سنتے ہیں پڑھتے ہیں اور متعلق ہے، یعنی آج کی آیت آج کے لیے کچھ پیغام رکھتی ہے بہرحال. اور یہ کہ جب یہ بات ہے تو مجھے توجہ کرنی چاہیے، سمجھ کے پڑھنا چاہیے، تصور سے پڑھنا چاہیے اور احساس سے. اور اس کو زندگی میں لانے کے لیے اس سے ایک دعا نکالی جا سکتی ہے، اس کی روشنی میں احتساب و پلان بنایا جا سکتا ہے اور تبلیغ کی جا سکتی ہے. اس کی مزید تشریح ہم آگے کریں گے. ایاک نعبد و ایاک نستعین مسلمان کی زندگی کا مشن سٹیٹمنٹ ہے، اگر ماڈرن ٹرمینالوجی میں کہا جائے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھے سے مدد چاہتے ہیں، تیری عبادت کے لیے بھی تجھے سے مدد چاہتے ہیں. اس لیے کہ جو انسان پانی کا گلاس بغیر اللہ کی مدد کے پی نہیں سکتا، اگر اٹھا لے اللہ تعالیٰ فالش لگا دے ہاتھ پر تو گر جائے گا، پی لے قے ہو سکتی ہے. جو انسان اپنی پیاس اللہ کی مدد کے بغیر نہیں بجھا سکتا، وہ اللہ کی عبادت کیا کرے گا؟ تو ہم کہتے ہیں اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور اس عبادت کے لیے تجھے سے مدد چاہتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، اس میں ایک بہت بڑا کنفیوژن ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم ہدایت پر ہیں. مسلمان ہونا ان کے نزدیک ہدایت پر ہونے کے برابر ہے. اگر معنی اس کا یہی ہوتا تو یہ دعا تو ایک غیر مسلم کے لیے ہونی چاہیے تھی. اگر یہی معنی ہوتا، مثلا آپ نے کھا لیا، پیٹ بھر گیا، آپ اس وقت کے لیے پھر کیوں کہیں گے اللہ مجھے اور کھلا؟ بھئی اب اگر آپ ہدایت پر ہیں، مسلمان ہیں تو ختم ہوگی بات. دراصل مسلمان ہونا ہدایت کی دنیا میں پہلا قدم ہے، پہلا قدم ہے. اس کے بعد اس راستے پر استقامت بھی چاہیے اور اس میں زیادتی بھی چاہیے. والذین اهتدوا زادهم هدى واتاهم تقواهم، اور بھی دیگر آیات ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہدایت میں زیادتی ملتی ہے. یہ پہلی بات. اسی لیے بعض مترجمین نے ترجمہ کیا ہے ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اور بعض نے کہا ہے ہمیں سیدھا راستہ چلا. دکھانے اور چلانے میں بہت بڑا فرق ہے. دکھا دیا اور چلایا، تو اس میں وہ مفہوم بھی شامل ہے چلانے کا. ہدایت کہاں پر ہے؟ قرآن میں اور سنت میں. میں ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. فرض کیجئے آپ کا بیٹا ہو دسویں جماعت میں، وہ صبح جاتا ہو فجر کی نماز میں، رو رو کے دعا کرتا ہے اللہ مجھے کامیاب کر، آ کر سو جاتا ہے، نہ اسکول جاتا ہے نہ کتاب کھولتا ہے. پھر ظہر کی نماز میں جا کے رو رو کے دعا کرتا ہے اللہ مجھے کامیاب کر، میرے پرچے آسان کر. مسجد سے آتا ہے بازاروں میں گھومنے لگتا ہے، پھر اثر کو جاتا ہے، پھر رونے لگتا ہے اللہ کے سامنے. آپ اگر شام میں آ کر پوچھیں بیٹے کیا کیا حال ہے، وہ کہے کہ میں رو رو کے دعا کر رہا ہوں. آپ پوچھیں بھائی اسکول کا کیا حال ہے، میں نہیں اسکول نہیں گیا میں، نہ کتاب کھولی. آپ کیا کہیں گے، یہ دعا سچی دعا ہے؟ نہیں. اسی طرح اگر ہم کہیں اہدنا الصراط المستقیم، آمین آمین آمین، لیکن قرآن کھولنے کا ٹائم ملے نہ اس کی فکر ہو، تو یہ دعا میں بہرحال وہ سنسیئرٹی نہیں ہے، وہ اخلاص نہیں ہے. اس لیے ہر نماز، جب بھی آپ نماز پڑھیں تو یہ یاد دہانی ہے، فوری چیک کریں، احتساب کریں. آپ نے دعا کی، احتساب کریں کہ میں نے آج کچھ وقت لگایا قرآن سمجھنے کے لیے، پانچ منٹ دس منٹ لگایا، الحمدللہ. نہیں لگایا، استغفر اللہ. پلان بنائیں، اب سے پلان بنائیں، ابھی کروں گا، آج کروں گا، کل کروں گا، اور اس بات کی تبلیغ کریں. صراط الذین انعمت علیہم، کس پر انعام کیا اللہ تعالیٰ نے؟ راستہ. صراط یعنی راستہ. الذین ان لوگوں کا جو، انعمت تو نے انعام کیا، علیہم ان پر، راستہ ان لوگوں کا
جن پر تو نے انعام کیا. کون لوگ ہیں؟ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین. سمجھنے کے لیے ہم صرف اس سارے گروپ میں سے انبیاء کو لیتے ہیں. انبیاء میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لیتے ہیں. آپ کا راستہ کیا تھا جس کی میں صبح شام دعا کرتا ہوں؟ کیا راستہ تھا وہ؟ آپ کا راستہ عمل کا راستہ تھا. جو اللہ تعالیٰ نے کہا پہلے اس پر عمل کیا، چاہے وہ دل کا عمل ہو یعنی ایمان، اخلاص، توکل، صبر، شکر، چاہے وہ فزیکل عمل ہو نماز، روزہ، حج، جہاد، پہلے آپ نے عمل کیا اور سب سے بڑھ کر عمل کیا. دوسرا، آپ نے دعوت دی، یہ آپ کا راستہ ہے، ساری زندگی دعوت دی. تیسرا، آپ نے دعوت دی اور چھوڑ دیا لوگوں کو؟ نہیں، وہ یزکیہم، اور ان کا تزکیہ کیا، ان کی تربیت کی، ان کے عقیدے کو صاف کیا، ان کے اعمال کو صاف کیا. یہ آپ کا راستہ ہے، تربیت و تزکیہ کا راستہ. اور تنفیذ، اللہ تعالیٰ نے جو احکام دیے اس کو امپلیمنٹ کیا اس معاشرے میں، یہ آپ کا راستہ ہے. بے چین دلوں کا سکون، مضطرب روح کا قرار، صرف اور صرف اللہ سے جڑنے میں ہے. نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم نے خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں. زندگی کے سفر میں اگر آپ الجھنوں کے شکار ہیں تو دیکھیے ہمارا پروگرام الجھنیں صرف پیس ٹی وی پر. کیوں بندوں کو رکھنا چاہیے اپنی تمام پریشانیاں صرف اللہ کے سامنے؟ الجھنیں ہر جمعرات رات 8:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. مکمل راستہ ہے راستہ، یہ اندھیروں سے حفاظت کا، حفاظت کا، زمانے کو ملا تحفہ نبوت اور رسالت کا. اللہ تعالیٰ نبیوں پر وحی کرتا ہے اور نبی آ کر دنیا کو بتاتے ہیں. جب جب حکم الہی کو درکنار کیا گیا، جب جب برائیاں اچھائیوں پر حاوی ہوئی، کہ اللہ کون ہے اور اس کائنات میں انسان کا کیا کردار ہونا چاہیے، جب جب شرک اور بت پرستی عام ہوئی، تب تب اللہ نے بھیجے پیغمبر. کتاب لے کر آتے ہیں، شریعت لے کر آتے ہیں، قانون لے کر آتے ہیں، ہدایت لے کر آتے ہیں. شیخ خلیل الرحمان چشتی، نبی ہو یا رسول ہو، وہ خالق کائنات کا سرکاری ترجمان ہوتا ہے. تاکہ ہو سکے شیطان کے شکنجے سے بندوں کی حفاظت، نبوت اور رسالت. ہر جمعرات رات 11:30 اور دوبارہ صبح 6:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کے بعد سب سے افضل روزے محرم کے روزے ہیں جو اللہ کا مہینہ ہے، اور فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز ہے. صحیح مسلم جلد نمبر 2، کتاب الصیام، حدیث نمبر 2611. Courage it takes to stand up for what you believe in. Courage it takes to be true and righteous. Courage it takes to dare and answer your questions, be they social, political, economic, educational, or religious. To get clear and convincing answers, test your courage and question me in Dare to Ask.
dare to ask. Agla program, Peace TV Urdu par. جب میں صبح شام دعا کرتا ہوں صراط الذین انعمت علیہم تو بالفاظ دیگر میں کہتا ہوں کہ اے اللہ مجھے عمل کی توفیق دے, اے اللہ مجھے دعوت کی توفیق دے, اے اللہ مجھے تربیت تزکیہ کی توفیق دے, اے اللہ مجھے تنفیذ کی توفیق دے. احتساب کروں میں کتنا کیسا چل رہا ہے میرا عمل, کیسے چل رہا ہے میری دعوت, کتنے پیسے لگائے دعوت کے لیے, کتنے گھنٹے لگائے دعوت کے لیے, تربیت کا کیا حال ہے, تزکیے کا کیا حال ہے, جہاں میں اپنے ماحول میں اپنے گھر میں اپنے خاندان میں امپلیمنٹ کر سکتا ہوں, اپنے اوپر امپلیمنٹ کر سکتا ہوں, اس کا کیا حال ہے. اچھا ہے الحمدللہ, نہیں ہے استغفر اللہ. پلان بنائیے اور تبلیغ کیجیے, آج سے شروع کیجیے. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. غیری نہ, المغضوب, المغضوب یعنی غضب کیا گیا, علیہم ان پر, ولا اور نہ ضالین جو گمراہ ہوئے, نہ غضب کیا گیا ان پر اور نہ جو گمراہ ہوئے. اس دونوں کیٹیگری میں سب سے پہلا ذکر غضب کیا گیا ہے, اس لیے کہ ورسٹ کیٹیگری یا بدترین گروپ وہ ہے جن کو معلوم ہے پھر بھی نہیں کرتے, یہ مغضوب ہے. استغفر اللہ, اللہ تعالی ہمیں اس سے بچائے. معلوم ہے پھر نہیں کرتے, المغضوب علیہم, اور جن کو نہیں معلوم ہے جو گمراہ ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہ سورہ فاتحہ اس بات کا ریمائنڈر ہے کہ قرآن فہمی ایمرجنسی ہے, ایمرجنسی ہے کہ جب بھی میں قرآن پڑھوں مجھے سمجھنا چاہیے. میں دعا کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے اہدنا الصراط المستقیم, پھر نہیں کرتا تو یہ کیسی بات ہے. اور اس کو احساس کے ساتھ بھی پڑھنا چاہیے, مثلا صراط الذین انعمت علیہم, سوچئے وہ راستہ جس پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انبیاء کرام اور صحابہ کرام اور تابعین اور تبع تابعین کا قافلہ چلا ہے, میں بھی اس قافلے میں جانا چلنا چاہتا ہوں. صراط الذین انعمت علیہم, یہ لوگ جنت میں ملیں گے, میں بھی چاہتا ہوں, ہم سب چاہتے ہیں. صراط الذین انعمت, احساس کے ساتھ پڑھیں, وہ تصور کریں کہ کون کون لوگ تھے اس راستے پر, مغضوب کیسے ہیں, فرعون حامان یا بدکار, ان کے راستے پہ چلنا چاہتا ہوں, نہیں ضالین گمراہ ہیں, نہیں. آئیے اب ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں. پریکٹس کرنے سے پہلے ایک حدیث سن لیجئے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اور میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ہر نماز کی ہر رکعت میں جب بھی سورہ فاتحہ پڑھیں اس حدیث کو یاد رکھیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم کی حدیث ہے, حدیث قدسی ہے, کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے سورہ فاتحہ کو اپنے اور بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر لیا ہے. نماز یعنی سورہ فاتحہ کو اس میں آدھا میرے لیے اور آدھا میرے بندے کا ہے. جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بندے نے میری حمد کی. جب آپ پڑھیں تو تصور کے کانوں سے سنیں اللہ تعالیٰ کی اس بات کو. جب الرحمن الرحیم کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بندے نے میری ثنا کی. جب مالک یوم الدین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بندے نے میری بزرگی بیان کی, مجدنی عبدی. جب ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے, عہد ہے, کنٹریکٹ ہے. جب اہدنا الصراط المستقیم سے الضالین تک کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ میرے بندے کے لیے ہے اور میرے بندے کو وہ ملا جو اس نے مانگا. کیا مانگا تھا اس نے؟ ہدایت مانگی تھی, وہ ملی بھی ہے بشرطے کہ وہ اٹھائے. ایک پہلو اس کا یہ ہے. علماء کرام نے کہا کہ ملا, کیا ملا؟ قرآن ملی, ہدایت کی کتاب ملی. اسی لیے شروع ہوتا ہے سورہ بقرہ, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, بشرطے کہ میں اس کو اٹھاؤں, بشرطے کہ میں اس کو سمجھاؤں. تو کوشش کیجئے کہ اس کو بھی ہر وقت یاد رکھیں, جب بھی آپ پھر سے ہر رکعت میں کھڑے ہوں اس ڈائلاگ کو یاد رکھیں. اب میں گزارش کروں گا قاری عمران خان سے کہ وہ آپ کو پریکٹس کرائیں سورہ فاتحہ کے اس بقیہ حصے کی. قاری عمران خان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعبد وإياك نستعين. إياك
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جزاكم الله خير قاری صاحب یاد رکھیے سورہ فاتحہ کا ہر لفظ قرآن کریم میں بہت بار آیا ہے تقریباً ہر لفظ کو اچھی طرح یاد رکھیے اور اگر آپ ان الفاظ کو قرآن میں کہیں اور پائیں تو ان آیتوں کو یاد رکھیں اس طرح معنی آسانی سے یاد آئے گا جیسے صراط ہے کہیں صراط آئے آپ یاد رکھیں اہدنا الصراط المستقیم الذین آئے تو آپ یاد رکھیں صراط الذین انعمت علیہم اب آتے ہیں ہم گرامر کی طرف ناظرین اگر آپ کا یہ پہلا پروگرام ہے تو یاد رکھیے ہم یہ گرامر ٹی پی آئی سے کر رہے ہیں یعنی اپنے سارے وجود کو استعمال کر کے سن کر سوچ کر دیکھ کر بول کر اور بتا کر اشاروں سے تاکہ ہمارا دماغ بلکہ ہم کہیں گے مل کر شوق سے سارے پہلوؤں سے جب ہم سیکھیں گے تو بہت جلد سیکھیں گے اس سے پہلے ہم نے سیکھا تھا ہوا ہم انت انتم انا نحن ترجمہ کیجئے اشاروں کے ساتھ ہوا ہم انت انتم انا نحن ماشاء اللہ ریپیٹ کیجئے میرے بات عربک میں ہوا ہم انت انتم انا نحن ہم نے اس کی جمع بنانا بھی سیکھی تھی اسم کی جیسے مسلم کی جمع مسلمون مسلمین وغیرہ آج ہم کچھ اور چیزیں سیکھیں گے جیسے ہو ہم کا کم ای نا ہو یعنی اس کا ہم ان کا آپ کا کم آپ سب کا ای میرا نا ہمارا یہ ٹکڑوں کے طور پر آتے ہیں اس لیے ہم اس کو ایک لفظ کے ساتھ جوڑ کر